अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कलाम बाहू की 15वीं किस्त के साथ आपका अपना मेज़बान मेयर मोहम्मद अमीन एडवोकेट हाज़िर खिदमत है। सुल्तानुल आरफीन फरमाते हैं, ओजड़ जल ते मारू बेला जिथे जा लनाई हूँ, जिस कदी नू डा हमेशा अज डठी कल डाई हूँ, नै जिन्हां दे वह सरहांदी सुख न सौंदे राही हूँ, रेत ते पानी जिथे बाहू बन्नी नहीं बजदी काई हूँ। मज़ीद डिस्कस करने से पहले PNN TV को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के निशान पर क्लिक करें, अपने कीमती कमेंट से हमारी हौसला अफजाई कीजिए। आज के इस कलाम में हज़रत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, ओजड़ जल ते मारू बेला जिथे जा लनाई हूँ। ओजड़ जल से मुराद दरिया के किनारे जंगल जो होता है ना, इसे पंजाबी में उसे बेला कहते हैं, जो खुदरो जंगल होता है, घना जंगल। ओजड़ जल से मुराद दरिया के किनारे जंगल और मोहलक वीराना यानी बेला। जंगल में सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपने गिरदो पेश के माहौल से इमेजेस लेकर उन ख़तरात की तस्वीर कशी कर रहे हैं जो वैसे तो हर एक को पेश आते हैं, मगर फ़कीर कामल जो है वो इन्हें अपने अंदाज से समझता है। आम आदमी अपने इर्द गिर्द के माहौल को ना महसूस करता है, ना इस बारे सोचता है, बस हैवानों की तरह खाया पिया और सो गया। चंद लोग महसूस करते हैं मगर अपने आप को तिफल तसल्ली दे लेते हैं, मगर एक दरवेश सूरत हाल को समझता भी है, इसके छुपे हुए ख़तरात को भांप भी लेता है। जैसे एक आम जी शऊर इंसान जंगल बेले में वीराने में ज़िंदगी गुजारने और वहाँ ठहरने का कभी सोच नहीं सकता, वैसे ही एक दरवेश इस मादी दुनिया, इसकी रंगीनियों में खो जाने और इसमें महव रहने का तसव्वुर नहीं कर सकता। फना पजीर दुनिया की तस्वीर कशी के लिए हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह इमेजेस दरियाए चनाब से लेते हैं। आप दरियाए चनाब के किनारे शोर कोट की बस्ती में सुकूनत रखते थे, आसपास आपकी ज़मीनें थीं। आप एक फ़कीर और एक दुनियादार थे कि दुनिया में भी दुनियादारी भी थी और फ़ुकरा में उनका बड़ा आला मुकाम है। आप इस बात की तशबीह दे रहे हैं कि गोया वो दरिया के किनारे झाड़ जनकार और जंगल में फंसा हुआ है, इससे वहाँ ज़िंदगी के दिन गुजारने पड़ रहे हैं। दूसरे मिसरे में फरमाते हैं, जिस कदी नो डा हमेशा अज डठी कल डाई हूँ। ज़िंदगी को यहाँ तशबीह दे रहे हैं कि जैसे सैलाब की जद में आए हुए किनारे गिरते जाते हैं, वैसे ज़िंदगी के दिन गुजर रहे हैं। लम्हा ब लम्हा ज़िंदगी कम हो रही है, बर्फ़ की तरह पिघल रही है। जैसे सैलाब में किनारे गिरते जाते हैं, वैसे ही ज़िंदगी भी ख़त्म होती जाती है। आज मरे कल दूसरा दिन, लेकिन जब जो साहिब हाल हैं, इसके बरगज़ीदा हैं, वो इस ज़िंदगी की अहमियत को समझते हैं, इससे पूरा फ़ायदा उठाते हैं। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला के इंतकाल के वक्त जब आपका वक्त करीब था तो कहने लगे, या अल्लाह, तुझे मालूम है कि मैं दुनिया में ज़िंदा रहना चाहता हूँ, लेकिन इस वजह से नहीं कि मुझे दुनिया से मोहब्बत है, ना इस वजह से कि यहाँ दुनिया में नहरें और बाग लगाऊँ, बल्कि इस वजह से चाहता हूँ कि गर्मियों की दोपहर में रोज़ा रखूँ, प्यास की शिद्दत का लुत्फ़ उठाऊं और अल्लाह के लिए मुशक्क़त में वक्त गुजारूं और तेरे ज़िक्र के हलकों में शरीक हुआ करूं। नै जिन्हां दे वह सरांदी सुख न सौंदे राही हूँ। सरांदी कहते हैं कि जो चारपाई जिस तरफ सर होता है ना, उसको सरांदी कहते हैं पंजाबी में, और जो पाँव वाली साइड होती है उसको पवांदी कहते हैं। तो आप फरमाते हैं कि वो मुसाफिर जो सैलाब की जद में है, जिसके सामने किनारे गिरते जा रहे हैं, वो मुसाफिर जिसके सराहने दरिया बह रहा है, नदी बह रही है, और वो सैलाबी दरिया के सराहने सोने के लिए लेटा हुआ है, वो सुख से सो नहीं सकता,
اسے ہر وقت یہ فکر دامن گیر رہتی ہے، اگر تھوڑی سی مجھ سے کوتاہی ہوئی، آنکھ جھپکی تو پانی مجھے اپنی لپیٹ میں لے لے گا، مجھے غرق کر دے گا۔ بالکل اسی طرح جو اللہ کا مقرب بندہ ہے وہ اس دنیا میں دل نہیں لگاتا، وہ اس کی رنگینیوں میں کھو جائے وہ اس کو پسند نہیں کرتا، اور ڈوب کر غرق ہونے کو پسند نہیں کرتا۔ اس کا دل دنیاوی لذتوں سے مردہ ہو جائے۔ جس کا دل زندہ نہیں وہ مردہ ہے، اور مردے سنتے نہیں، بولتے نہیں، یعنی شیطان کے پیروکار چلتے پھرتے مردے ہیں۔ یہ دنیا شیطان کے چاہنے والوں کے لیے خوبصورت ہے، مردان حق کے لیے کڑی آزمائش اور دلدل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت سے پہلے اللہ یمن کی طرف سے ایک ہوا چلائے گا جو ریشم کی طرح نرم ہوگی، اور جس شخص کے دل میں ذرا بھی ایمان ہوگا اس شخص کی روح کو ہوا قبض کر لے گی۔ گویا دنیا برے لوگوں کے لیے باقی رکھی جائے گی جب تک اس زمین پر ایک بھی نیک بندہ موجود ہے، قیامت برپا نہ ہوگی۔ اور اللہ کے نیک بندے اس دنیا میں اطمینان نہیں پاتے، وہ بالکل ایسے ہی ہیں کہ سیلابی علاقے میں دریا کے کنارے لیٹے ہوئے جس شخص کی مثال ہے کہ جیسے نیند نہیں آتی، وہ سکھ سے سو نہیں سکتا کہ ہو سکتا ہے کہ ابھی یہ بنی، یہ دریا کی یہ جگہ زمین جو ہے جو گر رہی ہے، اسے وہ پانی اپنی لپیٹ میں لے لے اور اس کو بہا لے جائے۔ اہل ایمان دنیا سے رغبت نہیں رکھتے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا انہیں اپنی لپیٹ میں لے لے گی اور اس کی یاد سے غافل کر دے گی۔ آخری مصرے میں فرماتے ہیں، ریت تے پانی جتھے باہو بنی نہیں بجدی کائی ہو۔ فرماتے ہیں کہ جہاں ریت اور پانی اکٹھے موجود ہوں وہاں سیلاب کی آگے بند نہیں باندھا جا سکتا۔ پانی جو ہوتا ہے وہ ریت کو بہا کے لے جاتا ہے، وہاں بند نہیں باندھا جا سکتا۔ جیسے ریت سے پانی کے آگے بنی نہیں باندھی جا سکتی، ویسے ہی دنیا دار مال و زر کی آرزو رکھنے والا درویش اور صوفی ساتھ نہیں رہ سکتا۔ درویش دنیاوی مال و زر سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے، وہ اس میں رغبت نہیں رکھتا اور نہ ہی وہ نتائج کی پرواہ کرتا ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل محو تماشائے لب بام ابھی۔ آپ نے یہ بات اس طرح سمجھائی ہے کہ انسان بالکل ایسا خاکی پتلا ہے جس کا جسم جو ہے وہ بیگانہ ہے، جس کے لیے یہ فکر، جس کو ہر وقت یہ فکر دامن گیر رہتی ہے کہ اسے اچھے اچھے پہناوے پہناتا ہے، قیمتی لباس اس کو دیتا ہے، اس کی نظر کرتا ہے۔ جب تک یہ جسم کو ترن والے دیتا رہتا ہے روح کے جوہر نہیں پا سکتا۔ اگر جسم کی جگہ مشک بھی ہو، تمام جسم کو مشک سے بھر دیا جائے، موت کے دن پھر بھی اس میں بدبو پیدا ہو جائے گی۔ مشک کو جسم پر نہ مل، دل پر مل۔ مشک کیا ہے؟ اللہ کا اسم گرامی۔ منافق جسم پر مشک مالتا ہے، روح کو بٹی میں جھونکتا ہے، جسم کو ترن والے کھلاتا ہے، اچھے قیمتی لباس پہناتا ہے، اور پھر روح کے جوہر حاصل کرنے کی خواہش ایسے ہی ہے جیسے ریت اور پانی کی بندی باندھی جائے۔ یعنی اگر انسان کی یہ خواہش ہو کہ وہ جو باطنی اللہ کے فضائل ہیں، فیضان ہیں، انہیں بھی پائے، اللہ کا قرب بھی حاصل کرے، اور ساتھ یہ بھی خواہش کرے کہ اس کے پاس دنیا کا مال و زر ہو، اچھے اچھے لباس ہوں، اچھے پرفیوم ہوں، اچھی مشک و کافور ہوں، تو یہ دونوں متضاد چیزیں ہیں۔ آپ نے اس کی مثال بالکل ایسے ہی دی ہے کہ جیسے وہ ندی کے کنارے جو سیلابی علاقہ ہے جہاں پہ وہ ایک انسان لیٹا ہوا ہے، وہ ندی کا پانی آہستہ آہستہ مٹی کو گراتا جا رہا ہے، زمین گرتی جا رہی ہے، تو وہ سکھ سے سو نہیں سکتا۔ بالکل ایسے ہی مال و زر کی خواہش رکھنے والا وہ اللہ کا قرب حاصل نہیں کر سکتا۔ جو اللہ کے فیصلوں پہ، اس کی عطا پہ، اس کی بندگی میں راضی ہے،
وہی کامیاب انسان ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی کلام باہو کی آج کی قسط۔ آئیے اسی خوبصورت بند کو بہت خوبصورت آواز میں قاری عمر افضل حیدری صاحب سے سنتے ہیں۔ تو اسٹوڈیو میں موجود ہیں قاری عمر افضل حیدری صاحب، آئیے ان سے آج کا کلام سنتے ہیں۔ اوجڑ جلتے ماروں بیلا، جتھے جالن آئے ہو، جس کدی نوں ڈاہ ہمیشہ اج ڈٹھی کلے ڈائے ہو، نے جنا دے وہے سراں دی سکھ نہیں سون دے راہی ہو، ریت تے پانی جتھے باہو، بنی نہیں بجدی کائی ہو،